بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیسٹ ہوم ڈیکوریشن. ویورز، آج میں بیسٹ ہوم ڈیکوریشن میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی یونیک اور بہت ہی لیٹسٹ اینڈ ونڈرفل بیلون ڈیکوریشنز آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ہیں، بہت ہی ایلیگنٹ ہیں اور بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ڈفرینٹ بیلون ڈیکوریشنز ہیں، بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹس ہیں. برتھ ڈے ڈیکوریشن کے لیے بہت ہی بیسٹ آئیڈیاز ہیں. تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ بیلون ڈیکوریشنز بہت پسند آئیں گی، اور اگر آپ کو پسند آئیں تو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیجیے گا، کمنٹ کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ بیلون ڈیکوریشنز آئیڈیاز کیسے لگے. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا سو پلیز فرسٹ آف آل سبسکرائب مائی چینل، بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. ویورز، بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئے سے نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو فوری طور پر حاصل ہوں اور آپ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں. سب سے پہلے آپ ہماری ویڈیوز سے اچھے سے اور پیارے سے آئیڈیاز حاصل کر سکیں. تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا، آپ کو اس میں اینڈ تک بہت ہی بیوٹیفل اور بہت ہی ونڈرفل بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز بنیں گے. اور مزید آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر اپنی چوائس کے مطابق کوئی آئیڈیا حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. تو ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں اچھے سے پیر سے آئیڈیاز کے ساتھ. اپنا خیال رکھے گا، تو ہمیں ضرور یاد رکھے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.